أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ آج کی نیو ویڈیو میں آپ کو سب فرینڈ کو خوش آمدید کہتا ہوں تو فرینڈ آج کی ویڈیو بہت ہی اہم ہے آپ کے لیے تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ واٹس ایپ کی بہت ہی خفیہ طریقے کے بارے میں تو فرینڈ اس میں یہ ہے کہ آپ اپنے واٹس ایپ کے تمام ممبرس کو یوزر کو اپنے فرینڈ کی چیٹ کو لاک لگا سکتے ہیں تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے پلے اسٹور سے ایک ایپ ہے اس کو کہنا فرینڈ اس کا نام ہے لاکر فار واٹس ایپ چیٹ اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو فرینڈ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے یہ بھی میں نے اس کو لاک لگایا ہوا ہے تو میں نے یہ اوپن کر لیا تو فرینڈ اب ہم یہاں پہ یہ پلس والے آئیکن پہ کلک کرتے ہیں تو فرینڈ اس کے بعد یہاں پہ ہم نے یہ فسٹ فسٹ والے کو بھی ایڈ کیا ہے اس کے بعد ہم اس کو ایڈ کرتے ہیں ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم کی چیٹ یہاں پہ شو نہ ہو تو فرینڈ اس کے بعد بھائی کو بھی ایڈ کر دیا ہے اس کے بعد آواز 012 یہ ہو گئے اس کے بعد اس کو ہو گیا تو فرینڈ یہ ہو گیا اس کے بعد آپ نے واٹس ایپ پہ آ جانا فرینڈ واٹس ایپ پہ آنے سے پہلے آپ سے یہ پاسورڈ ضرور مانگے گا کہ آپ اس کو پہلے فنگر لاک دیں یا جو بھی آپ نے لگایا ہوا آپ نے دینا ہے تو ہم اس کو آپ کرتے ہیں اوپن تو فرینڈ یہ دیکھ لیں یہ ابھی کہہ رہا ہے یہاں پہ اپنا پاسورڈ لگاؤ پھر یہ اوپن ہوگا تو ہم یہاں پہ لگا دیتے ہیں فنگر پرنٹ ابھی یہاں پہ اوپن ہو گیا اس کے بعد فرینڈ سیکنڈ والے بھی ہم اس کو اوپن کریں گے تو پھر بھی ایسا ہی آئے گا تو فرینڈ اس کو بھی ہم نے اوپن کر دینا ہے اس کے بعد فرینڈ ہم نے اس پہ نہیں اس کو ہم نے نہیں ایڈ کیا تھا اس میں اس کو ہم کرتے ہیں چیک تو فرینڈ یہ دیکھ لیں یہ ہو گیا ہے تو فرینڈ اس کو ہم نے ایڈ کیا تھا یہ ہم دیکھ لیتے ہیں بھی تو فرینڈ یہ دیکھ لیجیے یہ کہہ رہا ہے کہ پہلے پاسورڈ لگاؤ پھر یہ اوپن ہوگا تو فرینڈ اس طرح آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں تو فرینڈ امید ہے آج کی ویڈیو اچھی ہوگی اگر اچھی لگے تو لائک کریں شیئر کریں کمنٹس کریں تاکہ نیو آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے اینڈ آسانی سے بنا کسی مشکل سے مل سکے تو فرینڈ تھینک فار واچنگ مجھے دے دیے اجازت اگلی ویڈیو کے لیے تب تک ملتے ہیں فرینڈ اللہ حافظ